Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabeer seekhenge inshaAllah ta'ala is sabak ki madad se ara'un fi ta'aleem. Isme bitatabbu'i alfazil ikhtisar. Tatabba'a mani talash karna. To aap iska istamal karenge. Inna talabata yatatabba'una yatatabba'una al-masaila في الكتب طلباء مسائل تلاش کرتے ہیں کتابوں میں اس میں ایک لفظ آیا تھا وصعوبة استخراج المسائل صعوبة يصعب صعوبة مسائل کے استخراج کا دشوار ہونا تو آپ کر سکتے ہیں ان الكتب القديمة عويصة لأذهان الطلبة لصعوبة فهم معانيها الدقيقة. پرانی کتابیں طلبہ کے ذہن کے لیے دشوار ہیں اس کے دقیق معانی کے سمجھنے کے دشوار ہونے کی وجہ سے. اس میں ایک لفظ تھا ينقطع حظ صالح من الوقت. آپ کہیں گے مضى حظ صالح من الليل. کہ رات کا اچھا خاصا حصہ گزر چکا ہے. ارکبوہم صعباً یہ ایک تعبیر ہے تو آپ اس کو ایسے استعمال کریں گے ينبغي ألا
نركب أولادنا صعبا. یہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو دشواری میں مبتلا نہ کریں. یقطعوہم عن التحصیل, قطع عن کے معنی روک دینا, جیسے آپ کہیں گے وقعت فی حیاتی امور قطعته عن العلم, اس کی زندگی میں ایسے امور پیش آئے جس نے اس کو علم سے منقطع کر دیا, یعنی روک دیا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.